أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا منکرین حق اس غلط فہمی میں نہ رہیں کہ وہ بازی لے گئے، یقیناً وہ ہم کو ہرا نہیں سکتے، یعنی اللہ کو ہرا نہیں سکتے. And let not those who disbelieve think they will escape. Indeed, they will not cause failure to Allah.